أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الصلاة والسلام عليك يا رسول الله الصلاة والسلام عليك يا حبيب الله السلام عليكم ناظرین میں ہوں احمد قادری اور آپ دیکھ رہے ہیں احمد قادری آفیشیل۔ ناظرین میں اس وقت موجود ہوں لاہور میں اور آج میں آپ کو جن ولی کامل کی بارگاہ میں لے کر جا رہا ہوں ان کا نام حضرت شاہ عنایت قادری شتاری رحمۃ اللہ علیہ ہے۔ آپ بابا بلے شاہ کے مرشد کریم ہیں اور آپ کا مزار مزنگ لاہور میں واقع ہے، تو چلیے چلتے ہیں اور آپ کے مزار شریف کی زیارت کرتے ہیں۔ الحمدللہ مزار شریف پر پہنچ چکے ہیں، چلیے اندر چلتے ہیں اور مزار شریف کی زیارت کرتے ہیں۔ مدینے والے میرے سوئے بھاگ جگا دو، حسنین کے صدقے دے میرا بیڑا پار لگا دو، یا رسول اللہ سوئے بھاگ جگا دو، سرکار مدینے والے میرے سوئے
مدینہ مزار شریف کی حاضری لگائی ہے نازل، اب میں آپ کو مزار شریف کو وزٹ کرواتا ہوں، اور یہاں حضرت کی جو اولاد تھی، جو بیٹے تھے، ان کے بھی مزار شریف ہیں، وہ بھی آپ کو دکھاتا ہوں، اور یہاں بہت بڑی مسجد ہے اور مدرسہ ہے، وضو خانہ ہے، انشاءاللہ اس کا بھی آپ کو وزٹ کرواتا ہوں۔ ناظرین، یہ مزار مبارک حضرت شاہ عنایت قادری شطاری رحمۃ اللہ علیہ کی، آپ جو تھے مرشد کریم تھے حضرت بابا بلے شاہ رحمۃ اللہ علیہ کے، اور یہ آپ کا مزار شریف ہے، اور یہ مزار شریف کے درمیان میں جو ہے یہ پوری مسجد ہے، اور مسجد کے سینٹر میں جو ہے وہ آپ کا مزار شریف بنا ہوا ہے۔ یہ آپ دیکھیں کہ پورا جو ہے بیچ میں مزار شریف ہے، اور چاروں طرف جو ہے مسجد ہے۔ آپ کے مزار شریف کے ساتھ جو ہے وہ آپ کے جو خلیفہ تھے، یہ تو جو آپ مزار شریف ساتھ میں دیکھ رہے ہیں یہ ان کے مزار شریف ہیں، اور جو آپ کے اولاد کے مزار شریف ہیں وہ جو ہے وہ باہر کی طرف ہیں۔ یہ سامنے دیکھیں آپ، یہ وضو خانہ ہے، اور یہ جو ہے آپ کی جو اولاد پاک کے جو ہے مزار شریف۔ یہ جو ہے ناظرین یہاں کا جو ہے وہ وضو خانہ ہے۔ ناظرین، یہ تھا ہمارا آج کا ولوگ، آج کی زیارت۔ امید ہے آپ کو ہماری ویڈیو پسند آئی ہوگی، اگر آپ کو ہماری ویڈیو پسند آئی ہے تو لائک کمنٹ شیئر کرنا نہ بھولیں، اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں۔ انشاءاللہ ملتے ہیں نیکسٹ ولوگ میں، جب تک کے لیے اللہ حافظ۔